बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे ब्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। 2-3 बड़ी अहम खबरें हैं। पहली खबर तो ये है कि कल जो सुप्रीम कोर्ट में समाअतें हुई, जिसमें वकला जो हाई प्रोफाइल वकला हैं उनके साथ क्या रहा, किस तरीके से बहस हुई, उस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आपको पता है कि फिर दोबारा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला वापस ले लिया गया है, इस पर भी बात करेंगे। इसके अलावा जो है लापता अफराद के सिलसिले में जो है कल समाअत हुई है सुप्रीम कोर्ट में, उस सिलसिले में भी बात करेंगे। एक बात तो तयशुदा है कि नए चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने जिस तरीके से ये दोबारा जो है ये सिलसिला शुरू किया है कि जो ओपन ट्रायल का सिलसिला शुरू किया है, और इसमें कमो बेश तकरीबन सारे मुकदमात जितने भी हो रहे हैं वो उसमें जो हैं वो ओपन ट्रायल हो रहे हैं, उसमें सारी दुनिया में देखे जा रहे हैं, और पूरे पाकिस्तान में तो देखे ही जा रहे हैं, इसके अलावा सारी दुनिया में भी देखे जा रहे हैं। और उसमें मेरा ख्याल है सब ब्लैक एंड वाइट सभी लोग देख रहे हैं। सुबह से शाम तक जो है कल भी और आज भी जो है ये समाअतों का सिलसिला जो है वो कैमरे की नज़र होता रहा। तमाम वीडियोस चलती रही, तमाम लोग जो है वो जो भी ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं सियासत में और मुकदमात में, और ख़ासतौर पे पीटीआई के लोग जो हैं वो सारे के सारे जो हैं वो टीवी पे बैठे थे और ये तमाम मुकदमात सुन रहे थे। अब ये मेरा ख्याल है कि बहुत ही अच्छी एक रिवायत कायम की है नए चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने, जिसमें हर चीज़ जो है वो ब्लैक एंड वाइट हो रही है। नाज़रीन, जब समाअत हुई लेवल प्लेइंग फील्ड की सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें पीटीआई की तरफ से सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने जो है वो समाअत के लिए जब जैसे ही रोस्टम पे आए तो उनका जब नाम लिया गया, तो फिर साथ में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा साहब ने उनसे कहा कि ये आपने जो सरदार का लफ्ज़ जो है वो अपने नाम के साथ लगाया हुआ है, ये तो अब वो तमाम अदवार ख़त्म हो गए, तमाम दौर ख़त्म हो गए। 1970 के बाद ये सिस्टम ख़त्म हो गया, जिसमें जो है वडेरा शाही, जिसके अलावा गद्दी नशीन, और जिसके अलावा पीर साहब लगाने का, ये सब जो है रिवायतें जो है ये तमाम जो है पुराने सिस्टम का हिस्सा बन गई। तो आप अपने अभी तक जो है सरदार का लफ्ज़ क्यों रखा हुआ है, और इसमें आपका क्या कोई कद बढ़ रहा है, इसकी वजह से आपने रखा हुआ है? तो सरदार लतीफ़ खोसा साहब ने सिर्फ इतना जवाब दिया कि जी ये चूँकि मेरे शनाख्ती कार्ड पे पूरा मेरा नाम है, तो इसलिए जो है वो ये मैंने अभी तक नाम रखा है, जिस पे जो है काजी फायज ईसा साहब ने जो है अच्छा खासा उनको ये नागवार गुजरा ये नाम, और उस पर उन्होंने इस सिलसिले में ये बात की। साथ चीफ जस्टिस साहब ने ये भी कुछ जो सवालात किए इस सिलसिले में लिविंग प्लेइंग फील्ड के सिलसिले में सरदार खोसा साहब से, उसके भी उन्होंने कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिए। मसलन उन्होंने ये कहा कि अगर आप कोई शिकायत थी तो आपने कुछ शिकायतें जो भी हैं वो आपने इलेक्शन कमीशन में जमा करवाई हैं या नहीं करवाई हैं, उस पर भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। उन्होंने इस पर कोई तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया, और उन्होंने कहा कि जी ये जो है वो कोई आपने इस सिलसिले में कोई लिस्टें बनाई हैं, उसमें भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। फिर उसके बाद उनसे दूसरे जजेस हजरात जो 3 बेंची रुकन था, उसमें दूसरे जजेस ने ये सवाल किया कि आपको पता है कि आपकी कितनी दरख्वास्तें मुस्तरद हुई हैं? तो उस पर भी उन्होंने कहा कि नहीं जी, जो मुस्तरद हुई हैं वो तो अखबारात में लगी हुई है, नहीं उनके पास कोई ख़ास डिटेल नहीं थी, जिस पे बड़ी हजीमत का सामना करना पड़ा सरदार खोसा साहब को। और इसके अलावा फिर उन्होंने दोबारा मोअज़्ज़िज़ जज हजरात ने एक और सवाल किया कि अब आप ये बताइए कि इसमें से कितनी दरख्वास्तें जो हैं आपके पास मंजूर हुई? तो उसका भी उन्होंने कोई ख़ास जवाब नहीं दिया, बल्कि उस पर यह कहा कि जी मेरे पास एक CD है, और वो CD जो है वो मैं पेश करना चाहता हूँ, जिसके सिलसिले में जो है जजेस हजरात ने कहा कि CD का तो जो है वो सोशल मीडिया का सिलसिला है, तो सोशल मीडिया पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि मैं तो मीडिया देखता नहीं हूँ, मैं तो कोई भी ऐसी वीडियोस नहीं देखता हूँ, लिहाजा आपको ये चाहिए था कि बाकायदा कोई तहरीरी किस्म के सबूत लेके आते, या आप कोई एक लिस्ट बनाते, उस लिस्ट में तमाम जितने भी हैं जो मुस्तरद हुए हैं या मंजूर हुए हैं उनकी सब डिटेल होने चाहिए। लिहाजा अदालत तो तहरीरी तौर पे तमाम चीज़ें मांगती हैं, CD नहीं चलेगी। और वैसे भी चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि मैं तो कभी भी जो है ये वीडियोस नहीं देखता हूँ, ना सोशल मीडिया की चीज़ें देखता हूँ, तो इस पर भी खासा जो है हजीमत का सामना करना पड़ा सरदार खोसा साहब को। ये तो आपको पता ही है कि सोशल मीडिया जो है सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग अगर पार्टियों में देखा जाए तो इस वक्त जो है वो सबसे ज़्यादा सोशल मीडिया स्ट्रॉन्ग जो है वो पीटीआई का है, तहरीक इंसाफ का। और उसमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखी गई कि वो जल्दी में बास तो ऐसी फेक न्यूज़ भी लगा देते हैं, और फेक न्यूज़ को उसको इतना उसको
وائرل کرتے ہیں کہ وہ سچ ثابت ہونے لگے، اور باقاعدہ اس پہ باقاعدہ وہ کہتے بھی ہیں کہ یہ سچ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے فلانا، اس طریقے سے بہت ساری یہ چیزیں ہیں، اور جب ان سے ثبوت مانگا جاتا ہے تو وہ ثبوت بالکل ان کے پاس نہیں ہوتا۔ اور اسی طریقے سے مبصرین کا یہ خیال ہے کہ بہت سی جگہ اگر آپ نے دیکھا ہوگا تو عمران خان صاحب نے بھی بہت سی ایسی باتیں کی ہیں، جب ان سے ثبوت مانگے گئے تو ان کے پاس ثبوت نہیں تھے اور انہوں نے ٹال مٹول سے کام لیا۔ تو یہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی کا یہ مہرہ ہے، اور وہ اتنے تیزی سے سوشل میڈیا پہ نیوز چلاتے ہیں، چاہے وہ سچی ہو چاہے وہ فیک ہو، اور اگر فیک ہو تو اس کو جو ہے درست قرار کرنے کے لیے اور مسلسل جو ہے اس کو وائرل کرتے ہیں۔ تو اس طریقے سے بہت ساری چیزیں ہیں، اور یہی ہوا آج بھی۔ یہ جو لیونگ پلینگ فیلڈ کا جو سلسلہ ہے، مبصرین کا یہی کہنا ہے کہ چونکہ تیاری نہیں تھی، اس کی وجہ سے یہ سارا سلسلہ ہوا، اور یہ بالآخر جو ہے اب یہ سماعت جو ہے 8 جنوری کے لیے فکس ہو گئی۔ اب 8 جنوری کو اس سلسلے میں کیا ہوتا ہے یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ دیکھنا یہ ہے کہ اگلی سماعت پہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کس طریقے سے اپنے آپ کو یہ ثابت کرے گی کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا ہے۔ لیکن کل کی سماعت سے تو ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ جیت گیا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی وکلا ہیں تحریک انصاف کو، ان کو فل تیاری کے ساتھ جو ہے وہ سماعت کے میں آنا چاہیے، تاکہ ہر قسم کے جتنے بھی جرح ہو یا سماعت کی جائے یا ججز ان سے سوالات کیے جائیں، وہ مکمل تیاری کے ساتھ اس کو جواب دیں۔ اب آ جاتے ہیں ناظرین بلے کی طرف، اور پشاور ہائی کورٹ کے سلسلے میں آپ کو یاد ہوگا کہ 22 جنوری کو جو ہے الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ انٹر پارٹی الیکشن پی ٹی آئی کے جو ہے ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا تھا۔ اس کے بعد جو ہے 26 دسمبر کو جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے پشاور ہائی کورٹ چلی گئی تھی، اور پشاور ہائی کورٹ میں ایک رکنی بینچ نے فوراً ہی اس کا فیصلہ کر دیا تھا، اور ان کو اسٹے آرڈر دے دیا گیا تھا، اور اس اسٹے آرڈر کے سلسلے میں ان کو بلہ واپس مل گیا تھا۔ لیکن کل پھر یہ سماعت ہوئی، اور کل جو سماعت ہوئی تو کل جو ہے وہ جسٹس اعجاز خان صاحب نے اس کی سماعت کی، اور تمام جرح کرنے کے بعد جو ہے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا، اور فیصلہ محفوظ کرنے کے بعد 2-3 گھنٹے بعد ہی اس کا فیصلہ سنا دیا گیا، اور اس فیصلے کی روح سے جو ہے پی ٹی آئی سے بلہ جو ہے وہ واپس لے لیا گیا ہے، اور وہ جو کالعدم الیکشن کمیشن کا جو کالعدم کا فیصلہ تھا وہ بحال کر دیا گیا، اور اس روح سے جو ہے پھر الیکشن کمیشن اس دفعہ جو ہے کل کے فیصلے سے لگتا ہے کہ وہ جیت گئی ہے، اور پی ٹی آئی کو بلہ جو ہے پھر پی ٹی آئی سے بلہ واپس لے لیا گیا۔ اگر تحریک انصاف کو بلہ واپس ملا تو وہ 9 جنوری کو ہوگا، کیونکہ اس کی اگلی سماعت جو ہے وہ 9 جنوری کو فکس ہوئی ہے، اور اس سلسلے میں ایک بڑا بینچ بن رہا ہے جو کہ 3 رکنی بینچ ہے۔ اب وہ 3 رکنی بینچ جو بھی فیصلہ کرے گا، آیا وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ ان کو بلہ واپس ملنا چاہیے یا نہیں ملنا چاہیے، دوسرا وہ یہ فیصلہ کرے گا کہ جو الیکشن کمیشن کا کالعدم کا انٹر پارٹی الیکشن کے کالعدم کا جو فیصلہ تھا وہ قانون اور آئین کے حساب سے ہے یا نہیں ہے۔ تو ان کو 9 جنوری تک انتظار کرنا پڑے گا، لیکن ابھی یہ خبر آئی ہے کہ آج یہ سپریم کورٹ اس سلسلے میں جا رہے ہیں۔ اب اگر یہ سپریم کورٹ جاتے ہیں تو آیا ان کے پاس کل کے فیصلے کی تصدیق شدہ کاپی ہے یا نہیں ہے، یہ بھی دیکھنا ہوگا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی جلدی میں اعلان تو کر دیتی ہے، اور پھر جو سلسلہ ہوتا ہے کیونکہ ان کے ڈاکومنٹس کمپلیٹ نہیں ہوتے، اور جس کی وجہ سے یہ ہے ڈیلے ہو جاتے آتے ہیں۔ لاپتہ افراد کے سلسلے میں اس کی بھی کل سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی، اور اس سلسلے میں جو ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی تھے اس بینچ میں۔ اس کے علاوہ جو ہے وکیل جو تھے وہ انتہائی سینئر وکیل چودھری اعتزاز احسن صاحب تھے، اور اعتزاز احسن صاحب نے جس طریقے سے نکات اٹھائے اس پہ چیف جسٹس صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیں آپ اس کو پولیٹیسائز نہ کریں، اس کو جو ہے پولیٹیکل نہ بنائیں، اس کو مکس اپ نہ کریں، اس کو ایک طرف رہنے دیں، یعنی آپ اس کو کسی سیاسی جماعت سے وابستہ نہ کریں، اس کو الگ میٹر کو رکھیں اور اس کو الگ میٹر کو رکھیں۔ لہذا یہ جو ہے پھر اسی طریقے سے سماعت ہوتی رہی۔ اب اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں ناظرین کہ ایک کیس آپ کو یاد ہوگا، الیکشن کمیشن نے توہین الیکشن کمیشن کا کیس جو ہے دائر کیا تھا، اس سلسلے میں جو ہے کل جو ہے فواد چودھری صاحب پہ اور عمران خان صاحب پہ فرد جرم عائد ہو گئی ہے، اور اس کا اگلی سماعت جو ہے وہ 9 جنوری کو ہوگی۔ اب اس 9 جنوری کو دیکھنا ہے کہ اس پہ کیا ہوگا۔ اگر اس پہ بھی ان کو جو ہے وہ مجرم قرار دے دیا گیا تو ظاہر ہے کہ سزا ہوگی الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور اگر سزا ہوئی تو فواد چودھری صاحب اور عمران خان صاحب جو ہے الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے، دوسرے کیس میں بچ بھی جاتے ہیں تو توہین الیکشن کمیشن کا جو کیس ہے وہ ان کے گلے پڑ جائے گا۔ تو ناظرین گو کہ کل کا دن جو ہے تحریک انصاف کے لیے کوئی اچھا نہیں رہا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے آج
کل جو ہے وہ یہ تمام کارروائی ہوئی ہے اور جس طریقے سے وکلا کی ہزیمت ہوئی ہے یا وکلا نے کوئی تیاری کے ساتھ نہیں گئے، تو میں یہ سمجھتا ہوں تمام وکلا کو یہ چاہیے کہ وہ جتنی بھی سماعتوں میں جائیں فل تیاری کے ساتھ جائیں تاکہ صحیح مقدمہ لڑ سکیں پی ٹی آئی کے لیے اور پی ٹی آئی کے حق میں اچھے فیصلے آئیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ وکلا کی 2 ٹیمیں بنائیں، کیونکہ 2 ٹیمیں اس طریقے سے بنائیں کہ ایک ٹیم وہ جو کہ الیکشن لڑ رہی ہے اور ایک ٹیم وہ جو کہ ان کے مقدمات لڑ رہی ہے، کیونکہ اگر دونوں مقدمات میں ہی لگے رہیں گے تو نہ یہ الیکشن کمیشن الیکشن میں صحیح طریقے سے پرفارم کر سکیں گے، نہ ان کے مقدمات کی صحیح پرفارم کر سکیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے اب اس قسم سے جو ہے ٹیموں کی تشکیل دینا چاہیے تاکہ وکلا بھرپور تیاری کے ساتھ جو ہے ان کے مقدمات کی پیروی کر سکیں۔ ناظرین، اس وقت کے لیے اتنا کافی ہے۔ اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔